بالکل آنکھوں کو پاگل بھی کر دیتا ہے یہ, کیونکہ بغیر چشمے کے نا اینگل صحیح رکھو تو پھر تو اچھا آتا ہے, اینگل صحیح رکھو تو پھر تو آنکھوں میں ہی نظر آئے گا. ہاں یہ بڑا وہ ڈبلنگ نظر آتا ہے. ہاں ڈبل ہے نا وہ, کیا وجہ ڈبلنگ کا؟ تھری ڈی ہے نا یہ. اچھا چشمہ پہننا پڑتا ہے؟ نہیں یہ بغیر چشمے کا ہے, یہ ابھی بنا رہے نا اس میں